औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना आतिना मिन लद्दुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। नाज़रीन, आज की वीडियो फिर मैं आपको इस्तग़फ़ार के बारे में ही बताती हूँ कि इस्तग़फ़ार को कैसे आपने करना है। आज जो मैं इस्तग़फ़ार जिसके बारे में आपको बताऊँगी वो है सैयदुल इस्तग़फ़ार। और सैयदुल इस्तग़फ़ार ये है कि ये इसको क्यों सैयद का मतलब होता है बड़ा। सैयदुल इस्तग़फ़ार ये सबसे बड़ा इस्तग़फ़ार है। और इस इस्तग़फ़ार की फजीलत ये है कि ये अगर सुबह शाम आप इसको पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला आपके जो गुनाह है, जो उस दिन के गुनाह होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। और अगर रात को पढ़ते हैं तो रात पे जो गुनाह है वो ख़त्म हो जाते हैं। तो जितना ज़्यादा सैयदुल इस्तग़फ़ार करेंगे आप अल्लाह ताला के उतने ज़्यादा करीब होते जाएंगे। क्योंकि आप देखिए कि गुनाह तो सरजद होते हैं, हम इंसान हैं और इंसान जो है, जो बशर है, वो नेकी और गुनाह का एक मिक्सचर है। उससे नेकी भी होती है और उससे गुनाह भी सरजद होते हैं। अब अगर जो फरिश्ते हैं वो सिर्फ एक तरह से खैर ही खैर है। फरिश्ते जो भी हैं उनमें शर का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, वो खैर ही खैर है। और जो शयातीन है या शर ही शर है। तो इसलिए इंसान जो है ना तो वो टोटली शर है और ना ही वो टोटली खैर है। वो शर और खैर दोनों का मजमुआ है, दोनों का कॉम्बिनेशन है। तो इसके अंदर बुराई भी है और इसके अंदर नेकी भी है। तो क्योंकि ये तो जो गलतियां हैं जो आप करते हैं, जो गलत काम होते हैं, वही एक्चुअली बुराई होती है ना। ये गलती तो जो है ये तो हमारे बाबा आदम से भी गलती सरजद हुई थी और उसके बाद उन्होंने गलती करके तो वो उसके ऊपर ये नहीं कि वो शर्मिंदा नहीं थे अपने गलती के ऊपर। क्योंकि जब आप गलती करके शर्मिंदा होते हैं, नादिम होते हैं, तो वो आपकी जो नदामत है, जो नदामत के आंसू हैं, वो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। जैसे शैतान है, उसने गलती की थी और इसके बावजूद वो गलती पर नादम ही नहीं था। अगर वो गलती पर नादम हो जाता तो वो बख्शा जाता। क्योंकि शैतान जो था ये फरिश्तों में से बहुत मुकर्रब फरिश्ता था अल्लाह ताला का। जो अल्लाह ताला के कुछ फरिश्ते अल्लाह ताला के बहुत मुकर्रब फरिश्ते हैं, जो बहुत ज़्यादा पढ़ने वाले स्टूडेंट्स होते हैं, वो अपने जो उनका जो उस्ताद है उसके बहुत ज़्यादा करीब होते हैं। और जो कम पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं वो थोड़ा सा दूर होते हैं, वो इतने ज़्यादा मतलब क्लोज नहीं होते हैं अपने जो उनका जो उस्ताद है। यही बात है कि जो फरिश्ते अल्लाह ताला की बहुत ज़्यादा इबादत करते हैं उनको कहते हैं कि वो अल्लाह ताला के मुकर्रब फरिश्ते हैं। और कुछ फरिश्ते जो हैं वो बस नॉर्मल बहुत ज़्यादा वो अल्लाह ताला के मुकर्रब नहीं होंगे। तो जो शैतान था ये अल्लाह ताला का मुकर्रब फरिश्ता था। और इससे जब फिर नादानी की और उसके बाद उस नादानी के ऊपर नादम भी नहीं हुआ तो फिर अल्लाह ताला के कर्ज जो है वो इसके ऊपर आ गए। तो हम जो है वो इंसान हैं और हम गलती करते हैं। जैसे हमारे बाबा आदम थे, उनसे गलती हुई थी और उन्होंने फिर वो गलती अपनी अल्लाह ताला से रो के अल्लाह ताला से माफ़ी मांगी। अल्लाह ताला ने उनको फिर माफ़ कर दिया और उनको फिर जन्नत में जाने का वायदा दे दिया कि आप अगर इस तरह से इस्तग़फ़ार करेंगे तो आपको जन्नत आपके ऊपर वाजिब कर दी जाएगी। तो ये जो नाज़रीन आज मैं आपको सैयदुल इस्तग़फ़ार बताने लगी हूँ, इसको अगर आप सुबह शाम इसको अगर आप पढ़ते हैं, आप इसकी एक तस्बीह कर लें, आप इसको एक दफ़ा पढ़ लें, आप इसकी 50 दफ़ा पढ़ लें, लेकिन पढ़े ज़रूर। कि इस्तग़फ़ार की अगर मैं आपको कोई स्पेसिफिक लिमिट बता दूं तो वो मेरा नहीं ख्याल कि वो कोई काबिल कबूल होगा या वो कोई बहुत अच्छी बात होगी जो मैं आपको बताऊंगी। बेहतर बात ये है कि जितनी आपकी हिम्मत है, जितना आप कर सकते हैं, आप उतना इसको कर लें। अगर आप इसको एक दफ़ा पढ़ सकते हैं तो एक दफ़ा पढ़ लें। अगर आप इसको 10 दफ़ा पढ़ सकते हैं तो 10 दफ़ा पढ़ लें। अगर आप इसकी एक तस्बीह कर सकते हैं 100 दफ़ा तो आप इसको 100 दफ़ा पढ़ लें। लेकिन इसको ज़रूर पढ़ें। मैं आपको बताती हूँ इसको कि सैयदुल इस्तग़फ़ार है क्या। तो ये है सैयदुल इस्तग़फ़ार। अगर आप इसको गूगल से भी आप देखेंगे कि सैयदुल इस्तग़फ़ार क्या है तो ये आपको वहाँ से मिल जाएगा। तो
تو میں اس کو آپ کے اس کے ساتھ بھی ویڈیو کے ساتھ بھی اس کا وہ شیئر کر دوں گی پکچر، اور آپ اس کو وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں، ورنہ اگر آپ اس کو گوگل سے سرچ کریں گے تو آپ کو پکچرز میں اس کی سعید الاستغفار کی پکچر بھی مل جائے گی، تو آپ وہاں سے اس کو پڑھ لیں اور اپنے موبائل میں رکھ لیں یا کہیں پہ لکھ کے رکھ لیں۔ روزانہ اگر آپ اس کو صبح شام پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اللہ تعالیٰ آپ کے ہر کام میں آسانی پیدا کرے گا، کیونکہ آپ استغفار بہت کر رہے ہیں۔ اور ناظرین، میرا زیادہ سٹریس اسی کے اوپر ہوتا ہے کہ آپ استغفار کریں۔ جتنا آپ استغفار کریں گے آپ اتنا سٹیپ بائی سٹیپ اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتے جائیں گے، اور جب آپ اللہ کے قریب ہو گئے تو آپ کا دل کرے گا کہ ہر کام آپ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے کریں، اور اگر کبھی کچھ گناہ سرزد ہو بھی جاتے ہیں تو آپ فوراً اللہ تعالیٰ سے استغفار کر لیں، اور کیونکہ جب آپ استغفار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا ایک کنیکشن بن جاتا ہے، اور جب کنیکشن بنتا ہے تو پھر آپ اللہ تعالیٰ سے ہر بات کر سکتے ہیں، لاڈ میں بھی بات کر سکتے ہیں، پیار میں بھی بات کر سکتے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کی باتیں کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکشن کو اسٹرانگ بنائیں۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ صرف یہ نہ کریں کہ آپ نے تسبیح کی یا آپ نے دعائیں مانگی ختم ہو گیا، آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکشن بنائیں۔ میں یہ بات جب کرتی ہوں نا کنیکشن کی، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ سے باتیں کریں۔ آپ جیسے اپنے کسی بہت پیارے کسی دوست کے ساتھ بات کرتے ہیں، آپ اس طرح سے اللہ تعالیٰ کے ساتھ باتیں کرنا سٹارٹ کرتے ہیں۔ نماز میں، دعا میں، یا کوئی دعا کا ٹائم نہیں بھی ہے، ویسے ہی آپ کبھی سونے سے پہلے کبھی فارغ بیٹھے ہوئے ہوں، آپ اس وقت اللہ تعالیٰ سے باتیں کر لیں، تو اللہ تعالیٰ سے باتیں کرنے کی عادت بنائیں۔ ناظرین، میں آپ کو اپنے روٹین کے بارے میں کچھ نہ کچھ بتاتی رہتی ہوں کہ میں کیا کرتی ہوں، کیا کر رہی تھی۔ لاسٹ ڈیز میں 2-3 دن میں کافی بیزی رہی، جس کی وجہ سے میں ویڈیو بھی نہیں بنا سکی، اور آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ میں ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکی۔ تو انشاءاللہ اب آگے میں اس طرح کی کوئی چھٹی وغیرہ نہیں ہوگی، میں ویڈیو کو ڈالتی رہوں گی، اور اگر کوئی خاص وظیفہ اگر آپ کو کچھ چاہیے کسی بھی مقصد کے لیے تو آپ مجھ سے ضرور کانٹیکٹ کیجئے، مجھے اپنے جو ہے وہ کمنٹس میں مجھے لکھ دیں کہ اس مقصد کے لیے ان کو وظیفہ چاہیے۔ اور کچھ لوگوں نے اولاد کے لیے وظیفے کا کہا ہوا ہے، وہ وظیفہ آپ میرے چینل کے اوپر جائیے، بہت اوتھینٹک وظیفہ ہے، بہت آزمودہ وظیفہ ہے، آپ وہ وظیفہ وہاں سے پک کر سکتے ہیں۔ آپ لوگ مجھے میسج کر دیجئے، میں انشاءاللہ آپ کو اس کا آنسر کروں گی۔ اور اولاد کے لیے، اور اس کے بعد شادی کے لیے بھی، اور جنہوں نے کہا ہوا ہے لو میرج کے لیے، لو میرج کا بھی وظیفہ میں نے بتایا ہوا ہے، آپ اس کو بھی وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ بہت جتنے بھی وظائف میں آپ کو بتاتی ہوں ناظرین، وہ بہت اوتھینٹک وظائف ہوتے ہیں، اس کی میں آپ کو گارنٹی دیتی ہوں۔ آپ اس کو کریے، ایک دفعہ نہیں ہوتا، 2 دفعہ نہیں ہوتا، 3 دفعہ نہیں ہوتا، آپ اس کو کرتے رہیے۔ لیکن جب ایک سے کچھ وظائف اس طرح کے ہیں جو کہ بہت اسٹرانگ قسم کے وظائف ہیں، تو ان کو اگر آپ ایک دفعہ کرتے ہیں، 2 دفعہ کرتے ہیں، اس کے بعد پھر آپ نہ کریں، کیونکہ 1 سے 2 دفعہ کے بعد اس کے بعد نہ کریں، کیونکہ پھر اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیں۔ جب آپ صدقے دل سے ایک دفعہ ہی کر لیتے ہیں تو پھر آپ اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیں۔ اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے کہ وہ ٹائم آپ کے لیے مناسب نہ ہو، اللہ تعالیٰ نے کسی اور وقت کے لیے آپ کے لیے یہ رکھا ہو۔ جیسے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ خواہشیں ضرور پوری کرتا ہے اللہ تعالیٰ۔ آپ اللہ تعالیٰ سے جب دل سے کوئی چیز اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو ضرور عطا کرتے ہیں۔ میری ایک خواہش تھی، بڑے عرصے سے، یہ پچھلے 2-3 دن میں بزی رہی، میں پتہ نہیں کب سے یہ دعا اللہ تعالیٰ سے مانگ رہی تھی، کب سے دعا اللہ تعالیٰ سے مانگ رہی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے میری اب آ کے 2024 میں میری وہ دعا پوری ہوئی ہے، اور اللہ تعالیٰ کا بہت احسان ہے، الحمدللہ وہ دعا پوری ہوئی، اور آئی ایم سو ہیپی فار دیٹ۔ اللہ تعالیٰ تھینک یو سو ویری مچ۔ اور آپ لوگ بھی جب آپ کا کوئی کام آپ کا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو تھینک یو ضرور بولا کریں، اور سجدہ بھی ضرور کر دیے گئے تھینک یو کا، اللہ تعالیٰ خوش ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔